السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا عبده ورسول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم من قبلكم لعلكم تتقون أيمان كذا والو تمہارے رب نے تمہارے مالک نے تمہارے اوپر روزوں کو فرض قرار دیا جس طرح کے پہلی امتوں پر فرض تھے لال تَتَّقُونَ تاکہ تا تم متقی اور پرہیزگار بن سکو روزہ جو دین اسلام کا پانچواں رکن ہے بہت بڑی فضیلت کا حامل ہے فضل اس میں اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں اللہ کی طرف سے برکات نازل ہوتی ہیں میرے مالک اور میرے خالق اور میرے عظیم رب اس مہینے کی شان اور فضیرت میں شیطانوں کو جیل میں ڈال دیتے ہیں زنجیریں پہنا دیتے ہیں کہ میرے بندوں کو دل کھول کر عبادت کرنے دو مجرموں تم نے سارے سہر تو میرے بندوں کو بہت بہکایا غافل کیا میرے ذکر سے مجھ سے دور رکھا تو میں رمضان میں نہیں چھوڑوں گا میں اس لیے ابو حریر رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل رمضان فتحت ابواب الجنہ وغت اب واب و جہنم وسول سیرت اور شیطانوں کو زنجیریں پہنا دی جاتی ہیں اس لیے ابو حرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میرے آقا کو میں نے یہ بیان کرتے ہوئے سنا جنت کے لیکن یہ یاد رکھنا بات ہے یہ ساری سہولتیں معاہدوں کے لیے ہیں مشرقوں کے لیے نہیں جو اپنے رب کے ساتھ شریک بنائے اس کے لیے یہ گنجائش نہیں ہے قتل اپنے رب کے ساتھ شریک کرنے والا اللہ رب العزت کے فضل سے دور ہو جاتا ہے شیطان جو جنوں میں سے ہیں ان کو زنجیریں پہنا دی جاتی ہیں لیکن جو انسانوں میں سے ہیں وہ حرکت کرتے رہتے ہیں یہ دیکھا نہیں آپ نے جب ہی رمضان آئے یہ جو شیطان لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں ڈراموں میں آنے والے فلموں میں آنے والے سٹیشو کیا کیا ہیں ہیں ٹھیٹھر بھیس بدل کر فورن مولوی بن جاتے ہیں وہ حرام نے مجرمیں جو سارا سال لوگوں کو گمراہ کرتی ہیں ڈوٹا لے لی لیے سر پر نہ پڑھنی شروع کر کیسا دین ہے پیارا ہم نے دین کو مون کی ناک بنا دیا ہے جس طرح چاہے کرتے وہ جب رمضان ختم ہوتا ہی ہے چاند رات منانا شروع کر دیتی ڈانس, ڈانس. اللہ. اعوذ باللہ من <applause> رمضان <تصفح> میں <ممتحد> فتحت ابواب الجن، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں وغلقت ابواب جہنم اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں ایک تو فضیلت یہ ہے دوسرا حت الامکان کوشش کریں کہ رمضان کے مہینے میں عمرہ کریں اس کی زیادہ فضیلت ہے کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے حقار علیہ السلام نے ف ان فِيهِ تَعْدِلُ ہے حج رمضان کے مہینے میں عمرہ حج کے ثواب کے برابر ہے کیونکہ مشہور حدیث ہے کہ ایک عورت جس کا نام ام سنان ہے کہتے ہیں کہ عورت نے عرض کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمارے ساتھ عمرے کے لیے جاؤ تو اس نے عرض کیا کہ ہمارے صرف صرف اللہ کے محبوب دو اونٹ ہیں ایک میرا شوہر اور بیٹا دونوں حج کے لیے گئے ہیں اب ایک اونٹ گھر میں ہے جس پر ہم پانی وغیرہ لاتے ہیں اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا جب رمضان آئے گا تو عمرہ کر لینا اس کا ثواب بھی حج کے برابر ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی اس سے مراد یہ نہیں کہ حج جو ہے وہ ادا ہو جائے گا ثواب حج کے برابر حج ادا اسی وقت ہی ہوگا فریضہ جب ہم حج ادا کریں گے ایک تو فضیلت یہ ہے اس کی دوسرا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے رویت ہے ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال والقرآن یشفیان لِعَبْدِن یوم یومل کہ روزہ اور قرآن شفاعت کریں گے اس بندے کی جس نے قرآن کی تلاوت کی رات کے وقت یا قرآن کی تلاوت کرتا رہا اور جس نے روزہ رکھا یو کو سیام اے منعتہ تام شہوہ ویشفی نفی کہ یا رب اس نے کو میں نے کھانے سے منع کی رکھا اور شہوت سے بیوی بی کے پاس جانے سے تو اس نے میرا احترام کیا رمضان کا اور شہوت سے رکا رہا کیوں اللہ رب العزت کے ڈر سے وَيَقُولُ الْقُرْآنِ مَنَعَتُهُ النَّوْم میری تلاوت میں مشغور رہا سویا نہیں یہ رات کے ٹائم باللیل فَيَشْفَعْنِ فِي فَشَفَعْنِ فِي مَنَعَتُهُ النَّوْم بِاللَّيْلِ فَشَفَعْتْنِ فِيهِ اور میری شفاعت میری سفارش اس کے بارے میں قبول فرما اور اللہ رب العزت ان دونوں کی شفاعت کو شرف قبولیت بخشیں گے اس کو امام احمد نے اپنی مسند میں اور تبرانی نے ذکر کیا ہے تو اس لیے رمضان میں قرآن پڑھنا یہ بھی بہت بڑی فضیلت کا حامل ہے انسان کو کہ یہ فلم میں ڈرامے خرابیت چھوڑ کر اپنے رب کے ساتھ تعلق قائم کرنا چاہیے صلف الصالحین رمضان کے مہینے میں یا رمضان کے مہینے سے پہلے تیاری شروع کر دیتے کہ رمضان کا مہینہ آ رہا ہے اس میں ثواب کمایا جائے اس میں قرآن کی تلاوت کی جائے اس میں صدقات اور خیرات کی جائیں تاکہ اللہ رب العزت کا تقرب حاصل ہو سکے تو اللہ رب العزت نے اس مہینے کو بہت بڑی فضیلت عطا فرمائی ہے اس سے بڑی فضیلت کیا ہو سکتی ہے کہ اللہ رب العزت اس میں جہنم کے دروازوں کو بند فرما دیتے ہیں جنت کے دروازوں کو مومنوں کے لیے مواحدوں کے لیے کھول دیتے ہیں اس سے بڑی اور فضیلت کیا ہو سکتی ہے اور اس مہینے میں عمرہ کرنا حج کے برابر حج ایسی عبادت کہ مومن کے پچھلے تمام گناہوں کو اللہ رب العزت معاف فرما دیتے ہیں اتنی بڑی فضیلت مومن کے لیے اس مہینے میں اور اس سے فائدہ وہی اٹھاتے ہیں جو خوش نصیب ہیں جن کے اللہ رب العزت نے نصیب کو بہترین بنایا ہے جو بد نصیب ہیں وہ اس میں اور بری حرکتیں کرنے شروع کر دیتے ہیں میں نے لوگوں کو دیکھا کہ رمضان کے مہینے میں چھٹیاں ہوتی ساری ساری رات تاش کھیلتے رہتے ہیں کوئی پرواہ نہیں کسی کی کون کیا کر رہا ہے تاش کھیلتے ہیں سارا دن سوئے رہتے ہیں جو آدمی سارا دن سوتا ہے نمازیں نہیں پڑھتا اور روزہ رکھ لیتا ہے اس کو بھی روزے کا کوئی فائدہ نہیں اس لیے دعا ہے اللہ رب العالمین سے کہ ہمیں اس رمضان کے مہینے کی تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ رب العزت اس مہینے میں ہمیں عبادات اور عبادات سنت کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرمائے وصلی اللہ علیہ I'm